बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 12 ज़िलहज पीर और ईद उल अज़हा के तीसरे दिन का सबसे बड़ा वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। अगर इस वजीफे को ईद उल अज़हा के तीसरे दिन किसी भी वक्त पढ़ लिया जाए तो अल्लाह ताला 300 रिज़्क़ के दरवाजे खोल देता है, 300 हाजतें पूरी होती हैं। क्योंकि ये वजीफा ईद के तीसरे दिन करने वाला है। जो शख्स भी ईद के तीसरे दिन ये वजीफा पढ़ लेता है, अल्लाह ताला उसको गैबी मदद देता है। जो लोग अभी तक ज़िलहज के महीने में बरकतें हासिल नहीं कर सके, जिनकी अभी तक हाजतें पूरी नहीं हुई, उनके पास आज नायाब मौका है। आज आखिरी और सुनहरी मौका है। ये आज के दिन का सबसे बड़ा वजीफा है। अगर आज आप इस वजीफे को पढ़ लेते हैं तो शाम होने से पहले आप अपनी सारी मुरादें पा लेते हैं। इस वजीफे की बदौलत मार्फत के दरवाजे खुल जाते हैं, हर दुआ कबूल हो जाती है। और ये एक ऐसा वजीफा है कि जिनके हाथ ये अमल लग जाता है वो अल्लाह ताला के खास बंदे बन जाते हैं। दीन और दुनिया में अल्लाह ताला इनको इनाम याफ्ता बना देता है। अल्लाह ताला इन्हें अपना दोस्त बना लेता है। और जब अल्लाह किसी को अपना दोस्त बनाता है तो फिर इसे ना खत्म होने वाली इज्जत अता करता है और ना खत्म होने वाली दौलत अता करता है। ये वजीफा ऐसा है जो हर काम की कामयाबी की कुंजी कहलाता है। अगर आप भी आज अपना नसीब और मुकद्दर संवारना चाहते हैं, अपनी तकदीर को बदलना चाहते हैं और अपने घर के हालात को बेहतर करना चाहते हैं तो इस वजीफे को ज़रूर कर लें। ये आखिरी मौका है और ईद उल अज़हा के तीसरे दिन बहुत ही मुबारक और बहुत ही बड़ा दिन है। आप इस वजीफे को किसी भी दिन कर सकते हैं, रात को कर लें या दिन को कर लें। ये वजीफा पढ़कर आज आप अपना मुकद्दर संवार लें। जिस वक़्त चाहेंगे ये वजीफा पढ़ लें। ये वजीफा पढ़ने से इंसान की सारी दुआएं कबूल हो जाती हैं। वो भी हासिल होता है जो आपने अभी मांगना होता है, वो भी आपको मिल जाता है। इंसान की ज़िंदगी में मुसीबतें, परेशानियाँ, कर्ज का बोझ, बीमारियाँ और गम आते हैं। इस वजीफे को पढ़ने से हर किस्म की मुश्किल दूर हो जाती है, बीमारियों से निजात मिलती है और फिक्रों से छुटकारा नसीब होता है और गैबी मदद का इंतज़ाम हो जाता है। अगर आप अपनी ज़िंदगी से मुश्किलात को, परेशानियों को निकाल कर एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं, एक ऐसी ज़िंदगी चाहते हैं जिसमें हर कदम पर कामयाबियाँ आपका मुकद्दर हो जाएं, जिसमें ना ही रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियाँ हों, ना परेशानियाँ हो और ना ही कभी किसी के सामने झुकना पड़े और ना दर दर की ठोकरें खानी पड़े, तो ईद उल अज़हा के तीसरे दिन ये खास वजीफा इन कबूलियत की घड़ियों में लाज़मी कर लेना। आज ये वजीफा ज़रूर पढ़ लो क्योंकि ये इंतहाई बाबरकत, इंतहाई कबूलियत की घड़ियाँ हैं। आज जो बंदा भी इन खास कबूलियत वाली, बाबरकत, अज़मत वाली घड़ियों में अल्लाह से इस खास अमल को पढ़कर कुछ मांगता है तो इसके मामलात बेहतर नहीं बल्कि बेहतरीन हो जाते हैं। आज ईद उल अज़हा के तीसरे दिन ये वजीफा अल्लाह पर खास भरोसा रखते हुए, अल्लाह पर खास कामिल ईमान और यकीन रखते हुए पढ़ें और अपनी हाजात, ज़रूरियात और ख्वाहिशात पूरी करवा लें। जो ज़िंदगी में परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, अपने रब के स्पुर्द कर दें और फिर देखें कि आपकी मुश्किलात कैसे हल हो रही हैं। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए ये मोहतरम नाज़रीन, आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इस तरह के बहुत से अमाल, वज़ाइफ डेली बेसिस पर अपलोड करती रहती हूँ। अब ये अमल क्या है कि आज ज़िलहज की 12 तारीख ईद उल अज़हा का तीसरा दिन, पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, आपने बावजू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ लें, लेकिन अगर आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो उसकी फजीलत और बरकत सबसे ज़्यादा है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करते हैं कि कोई दुआ रद्द नहीं होती मगर इस दुआ और आसमान के दरमियान एक हिजाब है। यहाँ तक कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दूध पाक न पढ़ा जाए। जब उसकी ज़ात पर दूध पाक पढ़ा जाता है तो वो पर्दा हट जाता है और दुआ मकाम कबूलियत में दाखिल हो जाती है। और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दूध पाक ना पढ़ा जाए तो वो दुआ रद्द कर दी जाती है। हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने एक फरिश्ता पैदा किया है जिसको तमाम मखलूक की आवाज़ को सुनने की ताकत अता फरमाई है। वो मेरे रोज़ा अनवर पर क़यामत के दिन तक खड़ा रहेगा। मेरी उम्मत का कोई शख्स जो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ता उस शख्स का नाम और उसके वालिद का नाम लेकर कहता है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
فلاں ابن فلاں شخص نے آپ کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھا ہے، تو وہ لوگ کتنے خوش قسمت ہوں گے جو عید الاضحیٰ کے تیسرے دن جب درود پاک پڑھ کر اس عمل کو شروع کریں گے تو ان کا نام بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں لیا جائے گا۔ جب حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ان کا نام لیا جائے گا تو پھر اس بندے کی قبولیت ہو جائے گی، پھر اللہ کی مدد شامل حال ہو جائے گی، آقا علیہ السلام کی نگاہ کرم کا مرکز بن جائے گا۔ اس لیے جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ عنایت اس بندے پر پڑے تو پھر وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ درود ابراہیمی ہی پڑھیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتیں برکتیں نازل کریں۔ جب آپ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو آپ نے اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، کوئی بھی جائز حاجت ہے، آپ نے اپنی جائز مقصد جائز حاجت کی نیت کر کے اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ کا جو بھی مقصد ہے، جو بھی حاجت ہے، جو بھی مالی مسائل، قرض کے مسائل، جو بھی خواہش ہے، جب آپ اس مقصد کی نیت کر لیں تو آپ نے فوری طور پر 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جس کام کے شروع میں تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا جاتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے تمام مقاصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، تو اب آپ نے فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے، پوری توجہ دھیان کے ساتھ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ اللہ کی ذات کا ایک اسم مبارک آپ نے پڑھنا ہے، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کی قسمت کو کھول دیں گے، آپ کے مقدر کو سنوار دیں گے۔ اب یہ اسم مبارک کون سا ہے؟ یہ اسم مبارک یا رحمان ہے۔ جب اس اسم مبارک کو پڑھا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پڑھنے والے کے مقدر کو کھول دیتا ہے۔ جتنی رکاوٹیں ہوتی ہیں، وہ رکاوٹیں شادی کے اندر ہوں، وہ رکاوٹیں دولت کی ہوں، گھر بنانے کی ہو، قرض کی ہوں، کسی بھی قسم کی رکاوٹ ہو، بندشیں، وہ رکاوٹیں ٹوٹ جاتی ہیں اور اللہ تعالیٰ فتح نصیب کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یا رحمان پڑھنے کی برکت سے اس بندے کی ساری رکاوٹیں ختم کر دیتے ہیں، پریشانیوں کو دور کر دیتے ہیں اور سارے راستوں کو ہموار کر دیتے ہیں۔ اللہ والوں کا کہنا یہ بھی ہے کہ اس بندے کے سامنے پہاڑ جیسی بھی رکاوٹیں ہوں تو وہ ختم ہو جاتی ہیں اور زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ آپ نے یا رحمان کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 100 مرتبہ پڑھنے کی دیر ہے، رزق کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے۔ جب راستے کھل جاتے ہیں پھر مانگا جاتا ہے اور رکاوٹیں ختم ہو جاتی ہیں، پھر جو بھی مانگو اللہ کی ذات دیتی ہے۔ جو شخص بھی عید الاضحیٰ کے تیسرے دن یا رحمان کو 100 مرتبہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ایسی جگہوں سے نوازتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ جب آپ 100 مرتبہ یا رحمان کو پڑھ لیں اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو آپ نے عمل کرنا ہے یا رزاقو یا وہابو کا عمل کرنا ہے۔ یا رزاقو رزق دینے والی ذات، مشکلوں پر قابو پانے والی ذات اور کامیابی دینے والی ذات۔ آج عید الاضحیٰ کے تیسرے دن یا رزاقو یا وہابو پڑھنے کی دیر ہے۔ عرش الہی سے فرشتے زمین پر اتریں گے، کامیابیاں چھوڑ جائیں گے۔ یا رزاقو یا فتاحو کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ وظائف تو ہر کوئی بتاتا ہے لیکن کامیاب ہونے کا طریقہ کوئی نہیں بتاتا۔ کامیابی کا راز ہر کوئی چھپا لیتا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں، لوگوں کی دعائیں قبول ہوں، لوگوں کی پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے یا رحمان کی 1 تسبیح پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ یا رزاقو یا وہابو کا عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر آپ نے ایک جو عمل کرنا ہے وہ بہت ہی عظیم صورت کا عمل ہے جسے کامیابی کا راز کہا جاتا ہے، جسے پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا۔ وہ سورت کوثر ہے۔ سورت کوثر 30ویں پارے میں موجود ہے۔ یہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے اور اس کے بے حد کمالات ہیں۔ آپ نے سورت کوثر کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے اللہ کی محبت میں ڈوب کر آرام سے توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو پھر آخر میں 3 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھ لیجیے گا جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا یہ عمل، یہ وظیفہ مکمل ہو چکا ہے۔ اب کامیابی کا راز کیا ہے کہ 100 مرتبہ یا رحمان پڑھنے سے کامیابی آپ کا مقدر ہو جائے گی، رکاوٹیں بندشیں جڑ سے ختم ہو جائیں گی اور آپ پر رحمتوں اور برکتوں کی برسات ہوگی۔ دوسرے نمبر پر آپ نے یا رزاقو یا وہابو پڑھ لیا ہے، اس سے آپ کے رزق کے 300 دروازے کھل جائیں گے۔ تیسرے نمبر پر 33 مرتبہ سورت کوثر پڑھنے سے آپ کے گھر کے حالات بدل جائیں گے، بے سکونی، بے برکتی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھیے گا۔
آج کا وظیفہ نہایت ہی آسان اور مختصر ہے۔ اسے پڑھنے کے لیے صرف 1 آدھ منٹ کی ہی ضرورت لگے گی۔ اسے آپ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کے رزق کی جو بھی پریشانی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ یہ عید الاضحیٰ کے تیسرے دن کا وہ خاص عمل ہے جسے اللہ والوں نے، اولیاء اکرام نے پڑھا ہے۔ آپ نے بھی اس وظیفے کو اسی ترتیب اور طریقے سے پڑھنا ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ بہت سی میری بہنیں، میرے بھائی جو کہ وظیفہ پڑھنے کا طریقہ نہیں جانتے، رب سے مانگنے کا طریقہ نہیں ان کو آتا۔ آج میں آپ کو اتنا طاقتور وظیفہ بتا چکی ہوں۔ اب آپ اگر چھوٹی سی غلطی یا لاپرواہی کریں گے تو یہ موقع آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ یہ قبولیت کے دن ہیں، یہ قبولیت کی راتیں ہیں۔ ان راتوں میں، ان دنوں میں اللہ تعالیٰ سے جتنا مانگ سکتے ہو مانگ لو، اللہ کی ذات عطا کرنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے خلوص اور یقین کامل کے ساتھ نوازتا ہے۔ جتنے یقین اور خلوص کے ساتھ آپ یہ عمل کو کریں گے اتنا ہی آپ کو ملتا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کے یقین کو نہیں ٹھکراتا، اللہ تعالیٰ اسے عطا کر دیتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ کی ذات سے دعا مانگنی ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے مانگ لینا ہے، صحابہ کرام کے صدقے سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کو عطا کرے گی۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور کر دے۔ محترم ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھ دیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔